निदा है रब जलील के बाबरकत नाम या अल्लाह से जो हमारी शे रक़ से ज़्यादा करीब है। मोहतरम नाज़रीन और दीन इस्लाम की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर और आफियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। मेरे भाइयों, कुछ दिन पहले, गायबन 2 दिन पहले बात या फिर 3 दिन पहले, एक मेरा दोस्त मेरे पास आया था। उसने मुझे एक कहानी सुनाई। उसने वाकया बताया अपने घर में कि फला जगह से लीमू निकल रहे हैं, उसमें शक्ल बनी हुई आ रही है मेरे बहनोई की, और मसूर की दालें निकल रही हैं। तो मुझे उसकी बात में यकीन नहीं हुआ कि इतना गंदा अमल, यानी कि जो अमल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में किया जाता था, वो अमल की यानी कि वो साइड इफेक्ट्स मुझे बता रहा था। तो मुझे यकीन नहीं आया उसकी बात पे। तो उसने मुझे कहा कि एक काम करो, आप मेरे साथ मेरे घर चलो, तो फिर मैं आपको बताता हूँ। तो उस वक्त मेरे पास थोड़ा वक्त भी था। मैंने कहा ठीक है चलो मैं चलता हूँ। वो गया मेरे साथ, और जब मैं उसके घर में गया, यकीन जाने अल्लाह पाक को हाजिर और नाजिर जान के बोल रहा हूँ, और अल्लाह पाक की कसम उठा के ये बात बोल रहा हूँ। कोई इतनी बड़ी कसम तो नहीं खाता ना, झूठ बोल के क्या मिलेगा मुझे। मैं आप लोगों के भले के लिए एक बात आपको बताना चाह रहा हूँ। अल्लाह की कसम खा के बोलता हूँ, मैं उस रब्बे काबा की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है। मैंने उस घर में पहला कदम रखा, उनके कमरे में पहला कदम रखा मैंने, मुझे इतने खतरनाक किस्म के चक्कर आए कि जैसे कोई मखलूक ने मेरा सर ही घुमा दिया हो। तो बहरहाल मैंने अपने आप को संभाला। मैं बैठा उनके आगे, उनके बहनोई को देखा मैंने, और उनके मामलात वाकई में बहुत ज्यादा बिगड़े हुए थे। कोई सुइयां उनको बाकायदा चुबा रहा था, नजर आ रहा था हमें। उसके अलावा दीगर इतनी रूहानियत थी उनके घर में, मैं आपको बता नहीं सकता। अगर एक छोटी सी तादाद बताऊं ना मैं आपको, तो 5,000 से 50,000 तक के बुरी मखलूकात उनके घर में मौजूद थी। लेकिन वो हमारे बस की बात नहीं थी, तो लिहाजा अपने मुर्शिद करीम को हमने राब्ते में लिया रूहानी तौर पे। फिर उनके मामलात में काट की गई। तो मामलात बात यह है कि काट तो हो जाती है, उस वक्त जो जितने थे काट दिया हमने उन सबको। लेकिन मेरे भाइयों, जब जिस तरीके से मुझे कोई मारे तो मेरे भाई आ जाएंगे, फिर मेरे भाई को कोई मारेगा तो फिर उसके दोस्त यार आ जाएंगे। इस तरीके से जिन्नातों में भी होता है कि आप लोग अगर उस वक्त उन जिन्नात को मारे ना, तो बदला लेने के लिए और ज्यादा बड़ी तादाद में आपके पास हमला करने के लिए आते हैं। तो देखिए, ये दौरे जहालियत इतना खतरनाक दौर चल रहा है कि जादू टोना बहुत आम है, बहुत आम। मैं बता तो रहा हूँ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर वाला जो गंदा अमल था, जो जयपाल जो जोगी था, वो उसने जो जयपाल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे अमल करना चाहा था, वो अमल उनके घर में हुआ हुआ था। यकीन करें, मैं बता नहीं सकता। बहरहाल उनको मैंने फिर वजीफा बताकर आया मैं कि आप लोग इस तरीके से करें, इंशाअल्लाह बेफिक्र हो जाएं। लेकिन ये करना 5 नमाजों में 5 वक्त है अपने, क्योंकि ये हमले 1 महीने तक के थमने वाले नहीं है, और हम लोग भी हर रोज आ नहीं सकते। तो लिहाजा क्योंकि बहुत से और लोग हैं, बहुत से और हमारे दीनी भाई हैं, मुसलमान भाई हैं जो मदद के लिए आते हैं। और देखें, बिल्कुल फी सबीलिल्लाह, अल्लाह पाक को इस बात में भी हाजिर और नाजिर जान के बोल रहा हूँ। ईशा का वक्त हो रहा है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ईशा की अजानें होने वाली हैं, कहीं हो रही होंगी। तो इतनी बड़ी बात मैं बोल रहा हूँ, अजानों के होते हुए बिल्कुल फी सबीलिल्लाह हम लोग इलाज करते हैं, बिल्कुल फी सबीलिल्लाह। इतना फी सबीलिल्लाह कि हम लोग उस घर का पानी भी हम लोग पीना यानी कि वो नहीं करते पसंद, के कहीं इन पे गिरा ना गुजरे कि हमें 1 गिलास से पानी पिलाएं। हमारे मुर्शिद की तरफ से इतनी हमें सख्ती है। बहरहाल एक एक्सपीरियंस था मेरा बहुत ज्यादा हार्डली, क्योंकि इतना भारी घर मैंने किसी का नहीं देखा। तो लिहाजा फिर मैंने उनको एक अमल बताया, उस अमल को वो लोग कर रहे हैं। अभी 2-3 दिन गुजरे हैं, अभी अल्लाह का बहुत करम है, शुक्र है उनके लिए। लेकिन मामलात उनके बहुत ज्यादा खतरनाक थे। तो मेरे भाइयों, आजकल यही मुझे कमेंट सेक्शन में भी देखने को मिलता है कि पहले हमारा कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन किसी ने हसद की वजह से सिफली करवा दिया। लेकिन सिफली अमल ना, ये इतना बड़ा नहीं होता, ये आराम से कट जाता है। सिफली हो गया, काला सिफली हो गया, इस तरीके के बहुत सारे जो अमलियात, हांडी वाले अमल, ये जो इस फील्ड के हैं ना वो समझते हैं। बड़े अमलियात जो होते हैं ना, ये इतने मजेदार नहीं होते, क्योंकि कुरान पाक, अल्लाह पाक ने ऐसा मौजूदा दिया है हमारे नबी पाक को कि इसके अंदर हर चीज है, हर चीज की कार्ड मौजूद है। और अगर कोई सूरत पढ़ के आप दम करो तो वही सूरत आपके लिए शिफा का काम करती है। तो लिहाजा अजान हो रही है, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। भाइयों, अजान हो रही थी इसलिए वीडियो बीच में छोड़नी पड़ी। तो मैं आपसे कहना ये चाह रहा था, देखिए दीन आलिम और होते हैं,
جو دینی عالم ہوتے ہیں وہ اور ہوتے ہیں، لیکن جو روحانی عالم ہوتے ہیں وہ اور ہوتے ہیں. انہیں عامل بھی کہا جاتا ہے اور انہیں کامل بھی کہا جاتا ہے. اور جو کامل ہوتا ہے نا وہ 10,000 کے 10 کروڑ پر اکیلا بھاری ہوتا ہے، اور وہ کبھی بھی تعویذات کے ذریعے آپ کا علاج نہیں کرے گا. وہ ہمیشہ اپنا جو آپ کا علاج کرے گا وہ دعا کے ساتھ کرے گا، اور کبھی آپ سے 1 روپیہ نہیں لے گا، چندے کا ڈبہ بھی نہیں رکھے گا کہ آپ لوگ اپنی خوشی سے ڈال دیں، وہ یہ بھی نہیں رکھے گا. کیونکہ میرے بھائیوں کامل کی شان ہی یہی ہے. کامل بنتا ہی جب اپنا پورا نفس وہ کچل دے، وہ بالکل ہی اپنی ہستی مٹا دے. تو لہٰذا یہی شان میرے مرشد کی بھی ہے. کیونکہ میرے مرشد کی جو شان ہے ان کے بارے میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ خون علی، شیر بطول اور لعاب رسول، یہ سب ہمارے امام حسین کو عطا کیا گیا، اور ان کی جو بلڈ لائن ہے اسی کے بلڈ لائن میں سے ہمارے مرشد ہیں، یعنی کہ وہ اہل بیت میں سے ہیں. سادات جو سید زادے ہوتے ہیں وہ علی پاک مولا علی کی دوسری ازواج مطہرات میں سے ہوتے ہیں، لیکن جو اہل بیت میں سے ہوتے ہیں وہ حضرت فاطمہ الزہرا کی اولاد میں سے ہوتے ہیں. تو لہٰذا میرے مرشد ان کی اولاد میں سے ہیں، اور بالکل فی سبیل اللہ روحانی علاج فرماتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ نہ کوئی چندہ لیتے ہیں، نہ کوئی ڈبہ رکھا ہوا ہے، صرف خالص اللہ کی رضا کے لیے علاج کرتے ہیں. تو لہٰذا بہت سے لوگ میرے مرشد کو جانتے بھی ہیں جو ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، تو وہ کمنٹ سیکشن میں لازمی آپ کو بتائیں گے. تو میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ عمل جو وظیفہ ہے، یہ وظیفہ ایسا تلوار سے تیز وظیفہ ہے کہ آپ صرف اس وظیفے کو ایک بار پڑھ لیں. یقین کریں اگر آپ کے ساتھ یہ معاملات ہیں نا کہ روزی روزگار کی مسئلے آتے رہتے ہیں، پہلے صحیح ہوتا تھا آپ کا گزارا، اب نہیں ہو پا رہا، شوہر اور بیوی کے بیچ میں رنج پیدا ہو رہا ہے، بڑی مشکلات پیدا ہو رہی ہیں، اور سب سے بڑی جو فارمیشن ہے شیطان کی، وہ آپ کے سر میں درد ہوگا. سر میں، پورے سر میں درد ہوگا، آپ کو غصہ زیادہ آئے گا. آپ سمجھ جائیں کچھ نہ کچھ ہے، کچھ نہیں تو نظر بد تو ضرور ہے. اگر آپ کو غصہ زیادہ آ رہا ہے اور سر میں درد ہو رہا ہے، تو سر کا درد پیچھے کی طرف سے ہوتا ہے، وہ کمر کی طرف جا رہا ہے. تو یہ کچھ فارمیشنز ہوتی ہیں شیطان کی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور خیر اس طریقے سے معاملات ہوتے ہیں آپ کے ساتھ، یا آپ کی ازواج کے ساتھ، یا پھر آپ کے والد کے ساتھ، یا آپ کی والدہ کے ساتھ. تو آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو لازمی کریں. دیکھیے قرآن پاک کی ایک صورت ہے، آپ کے جو دماغ کو جھگڑا ہوا ہوگا نا، اس دماغ کو چھڑانے کی بھی کام میں آئے گی. اس کے علاوہ یہ صورت آپ کے روزی روزگار کو بحال بھی کرے گی، اور بھی بہت سارے اس کے فائدے ہیں. تو لہٰذا صورت کون سی ہے؟ سورۃ الناس. سورۃ الناس کون سی؟ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. اس والی سورت کو 41 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں، اول آخر 3 بار درود ابراہیمی آپ لوگوں نے صرف 41 مرتبہ پڑھ لینی ہے، اور 41 مرتبہ سورۃ الفلق پڑھنی ہے. دونوں اکٹھا پڑھ کے ایک تصور بھی کر سکتے ہیں، لیکن الگ الگ پڑھیں گے تو بھی صحیح ہے. دونوں اپنی جگہ ٹھیک ہے، یعنی کہ تعداد 41 ان کی الگ ہے اور 41 تعداد اس کی الگ ہے، یعنی کہ ملا کے 82 ہو گئی. یعنی کہ 41 مرتبہ سورۃ الناس پڑھیں گے اور 41 مرتبہ سورۃ الفلق، قل اعوذ برب الفلق، یہ والے پڑھیں گے سورت. اور آپ لوگ پانی پہ دم کریں، اس پانی کو شاور میں سیو کریں اور اپنی دیواروں پہ ڈالیں، اپنے سر پہ ماریں، اپنی کمر پہ ماریں، اور دیواروں پہ تو دیکھیں لازمی شاور کریں، اور اس پانی کو ختم نہیں ہونے دیں. اور ہر 5 نمازوں کے ساتھ ہر نماز کے بعد اس عمل کو کریں، کم از کم دن میں 1 بار لازمی اس عمل کو کریں اور اس پانی پہ دم کریں. اگلے دن اس عمل کو کریں، دوبارہ اس پانی کو بڑھا کے اس پہ دم کریں، اور اس طریقے سے آپ لوگ کرتے رہیں. یقین کریں جتنے بھی شر ہے نا، مہینے 2 مہینے لگیں گے، کیونکہ میں آپ کو بتایا نا کہ ایک جاتا ہے دوسرا آتا ہے. اس طریقے سے ہوتا ہے ان لوگوں کے شیطانی، کیونکہ شیطان کی مخلوق زیادہ پیدا ہوتی ہے. جب ایک مسلمان پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ 11 ہمزاد پیدا ہوتے ہیں. جو لوگ روحانیت کی منزلات طے کر چکے ہیں یا طے کرنے کی خواہش رکھتے ہیں وہ ان باتوں کو سمجھ رہے ہوں گے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں. لیکن جن کے لیے نئی بات ہے وہ سمجھ نہیں پا رہے ہوں گے، ان کو بڑے اختلافات میرے ساتھ ہو رہے ہوں گے میری اس وظیفے کو بتانے سے اور میری ان باتوں سے. لیکن جو اہل علم ہے وہ سمجھتے ہیں، غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت بڑی نشانی ہے. تو اس کے بعد وہ دن بھر آپ لوگوں نے یا سلاموں کا ورد کرنا ہے، یعنی کہ اے سلامتی دینے والے. مدد اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے، مدد اللہ کی طرف سے آئے گی. آپ فوراً قرآن پڑھیں اور اللہ پاک کے صفاتی نام سے مدد لینا شروع کر دیں. یقین کریں بڑا سا بڑا شر کٹنا شروع ہو جائے گا. آپ عاملوں کے پاس جاتے ہیں، وہ ہزاروں روپے ان کو دے کے آپ لوگ تھک چکے ہیں. اس عمل کو کر کے دیکھیں، آپ کا دماغ جو جکڑا ہوا ہے نا سب آزاد ہو جائے گا.
میں یقین کریں میں اللہ پاک کی قسم کھا کر کہنے کو تیار ہوں اس وظیفے کو صرف آپ کر لیں. اور آیت الکرسی بھی بڑا بہترین عمل ہے. 4 بار گھر میں گھستے ہوئے اور 4 بار گھر سے نکلتے ہوئے آپ پڑھ لیں, اللہ پاک کی حفاظت میں آ جائیں گے. اتنی بڑی میں آپ سے بات کر رہا ہوں, یہ میں اپنی میرا فرمان نہیں, نبی پاک کا فرمان ہے. صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے. میں آپ کو مزید بتاؤں گا, تفصیل میں جاؤں گا, ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. آپ کا ذوق کا بھی مجھے خیال ہے, اور اس ویڈیو کی اجازت ہر اس عام کو ہے جو اس ویڈیو کو بھلے اسکپ کر کے دیکھے. میں اجازت سب کو دے رہا ہوں, خاص اجازت, لیکن کمنٹ کے اندر اپنا نام لکھ دیں گے تو آپ کے لیے دعا ہو جائے گی, ٹھیک ہے نا. اور ہمارے مرشد کی طرف سے ہمیں ایک ہتھیار عنایت ہوا ہے کہ ہم لوگ صرف اتنی ہی دعا دے سکتے ہیں, اللہ پاک آسانی فرما دے. اور یہ دعا کے اندر ہر چیز آ جاتی ہے. جو لوگ بھی کمنٹ کرتے ہیں میں ان کو جواب میں یہی کہتا ہوں, اللہ آسانی فرمائے گا. اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ان کا کام نہیں ہو رہا, ان کی یقین کرے وہ معاملہ ہم لوگ حل کرتے ہیں کہ بس اپنی پھر بڑائی ہو جائے گی, پھر اللہ پاک کی طرف سے یہ بھی ناراضگی بن جائے گی. تو لہٰذا امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر کے دوستوں کو ضرور شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہر کسی کے جو معاملات میں آسانی وہ آ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.